औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तालिबात। कल हमने बाबुल जमात पढ़ा जिसमें हमने देखा कि जमात जो है वो सुन्नत मुअक्कदा है और बाजमात नमाज की क्या अहमियत है। इसके साथ ही उसमें हमने ये भी देखा कि जमात करवाने के लिए इमाम जो है उसमें कौन कौन सी सलाहियतें या कौन इंसान जो है वो ज़्यादा अहलियत का हामिल है इमामत के लिए। जो इस्लाम ने हमें क्राइटेरिया बताया वो यही कि सबसे पहले देखा ये जाएगा कि इमामत के लिए उसको मुकर्रर किया जाएगा या वो आगे बढ़ेगा जो कि सुन्नत का सबसे बड़ा आलिम हो। अगर सुन्नत के आलिम दो लोग एक जैसे हों, बराबर हों, तो उस वक्त जो सबसे अच्छी जिसकी दोनों में से किरात होगी, अगर फिर इसमें भी बराबर हों तो फिर देखा जाएगा कि उन दोनों में से कौन ज़्यादा मुत्तकी या परहेज़गार है। क्योंकि कुरान पाक में इरशाद है ना, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, कि अल्लाह बेशक अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ वो है जो ज़्यादा परहेज़गार है। फिर अगर इसमें भी देखें कि तकवा के लिहाज से भी बराबर हैं तो फिर हम ये देखेंगे कि दोनों में से उम्र रसीदा कौन है और किन लोगों की नमाज जो है इमामत जो करवाएंगे नमाज के लिए तो मकरूह होगी। उसमें ग़ुलाम अरबी, फासिक, नाबीना या वल्द जना जो है वो। और इसके बाद आज हमारा जो ज़ेर बहस मौजू है वो देखा ये जाएगा कि औरतों को आया बाजमात नमाज जो है वो औरतें अगर अलग से या अकेले में इनफरादी तौर पे पढ़ा सकती हैं या नहीं, या फिर अगर वो मौजूद हैं उस जमात में जिसमें मर्द और बच्चे सब शामिल होंगे तो उसके लिए सफ़बंदी कैसे की जाएगी। या वो शख्स जो कि किसी भी हवाले से माजूर है, उसमें किसी किस्म का कोई उज़र पाया जाता है, वो उसका जिस्मानी तौर पे बीमारी के हवाले से या उसका कोई शरई ऐसा है, तो इन हवालों से जो नमाज करवाने वाला शख्स है या इमामत के लिए वो आगे बढ़ता है तो उसके लिए क्या हुक्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व यकरहु लिन्निसाई, और औरतों के लिए मकरूह है अन युसल्लीना, कि वो नमाज़ पढ़ें वाहदहुन्ना, अकेले, यानी अकेले औरतें नमाज़ पढ़ें, ये मकरूह है। इस्लाम ने इसको नापसंदीदा कहा है। भी जमाअतिन, साथ जमात के, फ़ाइन फालना, फिर अगर वो औरतें ऐसा करें, वाक़फ़ाती खड़ी हो गई इमामत इमामत के लिए, तो जो अगर वो औरतें बाजमात नमाज पढ़ रही हैं और सिर्फ औरतें हैं तो उसमें जो इमामत कराएगी औरत वो खड़ी होगी वस्ताहुन्ना, उन औरतों के दरमियान में। कल उराती, मानद नंगों की नमाज के, जो नंगे लोग अगर नमाज़ पढ़ रहे हो तो उसके लिए भी इमाम जो है वो इमामत के लिए सफ़ों से आगे निकल के खड़ा नहीं होगा बल्कि सफ़ के दरमियान में खड़ा होगा। और औरतों की जमात जो उसमें भी ऐसे होगा कि औरत जो है जमात के लिए आगे खड़ी नहीं होगी बल्कि उसी सफ़ में जिसमें बाकी ख़वातीन खड़ी होंगी उनके साथ बराबर में खड़ी होगी। इस्लाम औरतों की नमाज को वैसे तो यानी उसको मकरूह कहा गया, पसंदीदा नहीं है, लेकिन हदीस मुबारक में है कि अगर औरत की नमाज जो है वो क्यों इसको पसंद नहीं किया गया, उसके लिए ये उन्होंने उलमा किराम ने हदीस की कि अगर औरत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि अगर औरत जो है उसकी नमाज उसके घर में बेहतरीन नमाज है और घर में भी उसकी अगर नमाज जो है ज़्यादा अफसल कमरे के अंदर की नमाज है, और औरत की नमाज जो है छोटे कमरे में बड़े कमरे की निस्बत ज़्यादा अफसल है, यानी जहाँ पर कम लोगों का आना जाना या कम लोगों के वहाँ पर नज़र पड़े। वो इसलिए भी कि औरत का जो लफ्ज़ है, औरत का लफ्ज़ी मानी जो है वो सतर पोशी, छुपी हुई चीज़ की, इसलिए औरत के लिए ये लफ्ज़ जो है मुस्तामल हुआ। तो औरत के लिए ये हुक्म दिया गया कि वो अपनी नमाज जो है वो, चूँकि वो छुपी हुई चीज़ है, उसको आगे बढ़ना या इस तरह से बाहर बार बार जाना आना उसके लिए पसंदीदा नहीं है। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि उम्मे मोमिनीन हज़रत सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने औरतों को नमाज़ सिखाने के लिए जमात कराई तो आप ख़ुद उनके दरमियान खड़ी हुई। ये एक हदीस मुबारक है जिससे ये सबूत मिलता है कि औरत अगर नमाज़ करवाएगी तो उनके दरमियान में खड़ी होगी। और इसी तरह से चूँकि वो जो नंगे लोग नमाज़ पढ़ रहे होंगे तो उनमें भी उनका इमाम जो है वो आगे निकल के नहीं खड़ा होता है। यहाँ पर इसलिए ये लफ्ज़ वस्ताहुन्ना कल उराती का इस्तेमाल किया गया। और ये जो लफ्ज़ कल उराती यानी मानद नंगों के आया, तो उनका जो इमाम कदूरी साहब है जिनकी ये लिखे हुए मसाइल हैं, उनकी ये है कि जिस तरह बरहना लोग जो हैं उनकी जमात मकरूह है, इसी तरह औरतों की जमात भी मकरूह है। और अगर वो पढ़ाएंगे तो फिर तरीक़ाकार भी वही होगा कि वो दरमियान में खड़ी होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी औरतें मस्जिद में बाजमात नमाज के लिए आया करती थी। फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने ऐसा करने से उनको मना कर दिया और फिर उन्हें ये कहा कि घर से निकलने का जो है औरत का जब निकलती है तो फितने का बायस है या उससे बुराई फैलने का अंदेशा है, तो इसलिए मना किया गया। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का एक कौल है कि उन्होंने औरतों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बनी इसराइल की तरह जो नई नई बातें अपना ली हैं, अगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
انہیں دیکھ لیتے تو اپنی امت کی عورتوں کو نمازوں اور دیگر عبادات میں شامل ہونے سے روک دیتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی نماز کے لیے جانے والی عورتوں کے ساتھ کچھ لوگوں نے کچھ ایسا ناروا سلوک یا بدتمیزی والا کیا تو آپ کو یہ چیز بھی پسند نہیں آئی۔ اب یہ ہے کہ کس طریقے سے صف بندی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن صلی، اور جو نماز پڑھے، ما واحد، کسی ایک کے ساتھ، جو ایک آدمی کے ساتھ نماز پڑھے، اقامہ ہو، تو کھڑا کرے اس کو، ان یمینہ ہی، اپنی دائیں طرف۔ یعنی اگر امام ہے تو وہ دو لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اور ایک امامت کروا رہا ہے تو وہ اس کو اپنی دائیں طرف کھڑا کرے گا ایک مرد کو، وَإِنْ كَانُوا اثْنَتَيْنِ، اور اگر دو ہوں، تَقَدَّمَاهُمَا، تو وہ ان دونوں سے آگے بڑھ جائے گا۔ یعنی دو لوگ اگر اس کی امامت میں نماز پڑھ رہے ہیں، اس صورت میں امام جو ہے ان دونوں آدمیوں سے، مردوں سے آگے کھڑا ہوگا۔ وَلَا يَجُوزُ، اور جائز نہیں ہوتا، لِلرِّجَالِ، واسطے مردوں کے، ان یقتدوا، کہ وہ مقتدی بنے، بِامرأۃ، عورت کے۔ اور عورت مرد جو ہے اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی عورت کی امامت میں نماز پڑھے یا اس کا مقتدی بنے، اور صبیین، یا بچے کے، یا صفہ، اور اگر صف بندی کریں، رجالو، یعنی مرد کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی بچے کی یا عورت کے پیچھے نماز پڑھیں۔ اور پھر اگر صف بندی ہو جس میں بچے اور عورتیں شامل ہو، یا صفو، اور صف بندی کریں گے رجالو، مرد، ثم، پھر صبیانو، بچے، ثم الخنسا، پھر مخنث یا ہجڑے، ثم النساء، پھر عورتیں، فَإِنْ قامت، پھر اگر کھڑی ہوگی، امرأۃ، ایک عورت، الی جنبی، پہلو میں اس کے، رجل، کسی آدمی کے، اگر نماز کے لیے کوئی مرد کھڑا ہے اور اس کے پہلو میں عورت کھڑی ہوگی، وَهُمَا مشترکان، اور وہ دونوں مشترک تھے، شریک تھے، فی صلاۃ، کسی ایک نماز میں، واحدۃ، تو ایک جو ہے، فسدت، کیا ہوگی، ضائع ہوگی، صلاتہ، اس مرد کی نماز۔ یعنی اگر مرد اور عورت ایک ہی نماز میں شامل تھے اور عورت جو ہے وہ مرد کے پہلو میں کھڑی ہو گئی تو اس وقت مرد کی نماز جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی، باطل ہو جائے گی۔ اگر اس میں یہ بیان کیا گیا کہ اگر دیکھا یہ جائے گا کہ مقتدیوں کی تعداد کتنی ہے، اگر تو مقتدی ایک ہے تو امام اس کو اپنی دائیں طرف کھڑا کرے گا، اگر دو ہے تو پھر امام جو ہے وہ ان کے سامنے آ جائے گا۔ پہلا مسئلہ یہ بیان کیا گیا، اور ایسا جو ہے وہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے۔ حضرت جابر بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب انہوں نے ہمیں جماعت کرائی تو وہ ہماری بائیں طرف کھڑے ہوئے، آپ نے پھر ان کو بائیں طرف پھیر کر دائیں جانب کر دیا۔ پھر جب جبار بن صخر جو ہے انہوں نے فرمایا کہ رسول وسلم کے بائیں کھڑے ہو گئے تو انہوں نے دونوں کو پیچھے دھکیل دیا، یعنی پہلے ایک بندہ آیا تو آپ نے اس کو بائیں طرف کھڑا تو اس کو یعنی لا کے اپنی دائیں طرف کھڑا کیا۔ پھر جب دوسرے صحابی شامل ہوئے نماز میں تو آپ نے وہ دوسری طرف کھڑے ہو گئے تو آپ نے دونوں کو پیچھے کر کے آپ خود آگے ہو گئے۔ تو اس سے یہ صف بندی کی جو ترتیب ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارک سے ثابت ہوتی ہے۔ اس طرح عورتوں کی امامت جو ہے ویسے تو کسی طور پہ جائز نہیں ہے کیونکہ یہ فتنے کا باعث ہے، لیکن اگر ایسا ہو کہ عورتیں جو ہیں وہ شامل ہو جائیں تو اگر وہ پہلی صف میں کھڑی ہوں گی تو یہ جو ہے اس کو کہا گیا صحیح ستہ میں یہ حدیث ہے کہ یہ بدترین صف ہوگی جس میں عورتیں پہلی صف میں موجود ہوں۔ جب صف کا یہ عالم ہے تو عورتوں کی امامت جو ہے وہ کیسے حقدار، کیونکہ عورتوں کے اگر نماز میں ان کو سب پہلی صف میں کھڑے نہیں ہونے دیا گیا تو وہ امامت کس طرح سے کروا سکتی ہیں، اس لیے کہا گیا کہ اگر کوئی عورت امامت کرواتی ہے تو مرد کی نماز اس کے مقتدی بن کے یا اس کی امامت میں مرد نماز نہیں پڑھے گا، وہ جائز نہیں ہے۔ اس طرح بچے کی امامت بھی جائز نہیں، لیکن عورت کے مقابلے میں اس کی جو شدت منع کرنے کی وہ تھوڑی کم ہے، اور تمام علماء کرام جو ہیں وہ بچے کی امامت کے حق میں ہیں، جس میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بھی شامل ہیں، اور حضرت عمرو بن سلمہ فرماتے ہیں کہ قوم کی امامت کراتے تھے، اور جبکہ یہ ان کی اس وقت عمر کیا تھی، 9 سال کی تھی۔ تو اس طرح سے اس سے یہ ثابت ہے کہ کوئی بچہ جو ہے کروا سکتا ہے۔ یہ اکثر آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ جب رمضان المبارک آتا ہے تو تراویح کے لیے عام طور پہ وہ بچے جو کم عمر ہوتے ہیں لیکن قرآن پاک جب حفظ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد دہرائی کے لیے ان کا یا وہ امامت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور تراویحیں پڑھاتے ہیں لوگوں کو۔ ایک اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع نہیں تھی کہ یہ کچھ لوگ جو ہیں وہ مدینہ سے دور صحرا میں آباد تھے اور وہ بچے کی امامت جو ہے وہاں پر ان کی گئی، لیکن وہ پھر اس لیے کہا گیا کہ چونکہ وہاں پر ایسے وسائل یا ایسے لوگ موجود نہیں ہیں تو پھر یہ مجبوری کی حالت میں اگر ایسا ہو جائے تو اس میں پھر کسی قسم کی کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن اگر عام حالات ہوں تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ امام جو ہے وہ اس کی عمر پختہ ہو اور وہ تمام اپنی چیزوں کو سمجھتا ہو
اور سنجیدگی کے ساتھ نماز پڑھانے کے لیے بھی ضروری ہے، کیونکہ بچہ جو ہے اس کا قول و فعل یا اس کا وہ میعاد جو ہے وہ نہیں ہوتا، اس لیے اس کو کہا گیا۔ دوسرا یہ کہ جماعت کی جو ترتیب اسی طرح سے کہی کی کہ پہلے مرد، پھر بچے، پھر وہ حضرت مخنث جو ہجڑے، اور پھر عورتیں کھڑی ہوں گی۔ اور اس کے لیے امام ابو مالک نے اپنے قبیلے کے مردوں، عورتوں اور بچوں کو نماز پڑھائی، اور پھر انہوں نے جو صف بندی کی وہ ایسے ہی تھی کہ پہلے مردوں کی صف بنائی، پھر بچوں کی، اور آخر میں عورتوں کو کھڑا کیا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہی ثابت ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ سب سے آخر میں ہوں گی۔ مردوں کی صف میں بہترین جو پہلی، اور اس میں جو عورت اگر کھڑی ہوگی تو وہ اس کے لیے گھٹیا ہے۔ عورتوں کی صف میں اگر آخری بہتر اور بہترین جو ہے وہ اس کے لیے آخری صف پہ کھڑے ہونا عورتوں کا بہتر ہے، لیکن پہلے میں کھڑے ہونا گھٹیا ترین ہے۔ اور امام کے لیے بھی یہ ہے کہ امام اگر مرد ہو اور مقتدی عورت اور مرد کے پہلو میں کھڑی ہو جائے تو پھر اس صورت میں بھی مرد کی نماز جو ہے وہ فاسد ہو جائے گی، عورت جو ہے اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی، کیونکہ مرد نے اس کی امامت کی نیت ہی نہیں کی تھی، اور نیت کے بغیر نماز میں ایک شامل ہونا مطلب اشتراک اس کا ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ اس چیز میں یہ پہلو آ جاتا ہے۔ آگے ہماری عورتوں کی جماعت میں شمولیت یا معذور کا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی ہم کل دیکھیں گے، تاکہ آپ اتنے جو مسائل ہیں ان کو مکمل طور پہ قرآن کے حوالہ جات اور احادیث کے حوالہ جات کے ساتھ ہی اپنا اس کی تشریح کو اور ان مسائل کو سمجھنے کی، یاد کرنے کی آپ کوشش کریں۔ اللہ حافظ۔